آیا صوفیہ ابھی فجر کی نماز فنش ہوئی ہے؟ آیا صوفیہ ماشاءاللہ علی حسن حسین اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سبحان اللہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علیہ و صحبہ و بارک و سلم تبارک و سلم.